अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि क्या तुम गवाही देते हो कि अल्लाह ताला के साथ वाक़ईतन दूसरे माबूद भी हैं। अल्लाह ताला ने अपने नबी को यह हुक्म दिया कि इन मुश्रिकों से कह दें जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इनकार करने वाले हैं और अपने रब के साथ शरीक ठहराने वाले हैं कि क्या तुम गवाही देते हो कि अल्लाह ताला के सिवा भी माबूद मौजूद हैं। कोई ऐसा भी है कि अल्लाह ताला के साथ माबूद मौजूद हो और अल्लाह ताला की मदद कर रहा हो इन तमाम कामों को चलाने के लिए? ऐसा हरगिज हरगिज नहीं है। अल्लाह ताला ने वाज़ेह तौर पर इस बात को यहाँ पर बयान कर दिया। अल्लाह ताला मजीद इरशाद फरमाते हैं इसी आयत के अंदर, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फ़ाइन अल्लाह ताला सूरह इनाम में यहाँ पर इनाम की आयत नंबर 150 में इरशाद फरमाते हैं कि फ़ाइन शाहिदू फला तशहद मअहुम, फिर अगर वो गवाही दें तो आप उनके साथ गवाही ना दें। अगर वो गवाही दें, कुल ला अश कुल ला अशहदु, आप कह दें कि मैं तो गवाही नहीं देता, मैं तो ऐसे बेहुदा बात नहीं कहता, जैसे कि रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि फिर अगर वो गवाही दें तो आप उनके साथ गवाही हरगिज ना दें। आप उनके साथ हरगिज गवाही ना दें। अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या फरमाया कि कुल, आप उनको कह दीजिए, कुल क्या कह दीजिए, आप नबी आप उनको, अल्लाह ताला ने फरमाया कि "ए नबी आप उनको कह दीजिए कि इन्नमा हुआ इलाहु वाहिद", आप उनको कह दीजिए तो वो तो बस एक ही माबूद है, कि उसके अलावा कोई माबूद नहीं, उसके साथ कोई शरीक नहीं। व इन्ननी बरीउम मिम्मा तुश्रिकून, और मैं उससे बरी जिम्मा हूँ जिसको तुम अल्लाह ताला के साथ शरीक ठहराते हो। मैं उसको हरगिज हरगिज नहीं मानता जिसको तुम अल्लाह ताला के साथ शरीक ठहराते हो। मैं उस तमाम चीज़ों से बरी जिम्मा हूँ, और मैं उसको हरगिज हरगिज रोज क़यामत तुम्हारे सामने गवाही नहीं दूंगा कि तुमने जिसको कहा अल्लाह ताला के शरीक ठहराया, मैं उन तमाम चीजों से बरी जिम्मा हूँ। अब ये फिर हम देखते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें हमारे अकीदे को दुरुस्त करने के लिए, हमें सही रास्ते पर चलने के लिए, हमारे अकायद को बेहतर बनाने के लिए इस सूरह की एक एक आयत को नाजिल किया। फिर रब कायनात इरशाद फरमाते हैं अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताबा, अब उन लोगों की बात की जा रही है जो अहले किताब हैं, उनको कहा जा रहा है, उनके बारे में जिक्र किया जा रहा है। पहले मुश्रिकों की बात हुई, यहाँ पर यानी कि काफिरों की बात हुई, अब यहाँ पर अहले किताब की बात की जा रही है कि वो लोग जिनको हमने किताब दी है वो इसको ऐसे ही पहचानते हैं, यानी कि इस किताब को, इस कुरान को ऐसे ही पहचानते हैं। यारिफूनहु कमा यारिफून अबनाअहुम, जैसा कि वो अपने बेटों को पहचानते हैं, अपनी औलाद को पहचानते हैं। क्योंकि औलाद की निशानियां वो फौरन देखते साथ ही, उसकी शक्ल सूरत, उसके नाक मुंह, उसकी निशानियों को देखते साथ ही हम अपनी औलाद को कैसे पहचानते हैं? कोई अंधा इंसान अपनी औलाद को तो नहीं पहचान सकता। अंधे के सामने खड़ी कर दी जाए औलाद, और बहुत सारे लोग खड़े कर दिए जाएं, और बगैर खुशबू से तो नहीं पहचानेगा कि ये मेरी औलाद है, बल्कि हम उनकी निशानियों को देख, उसके फीचर्स को देखकर हम अपनी औलाद को पहचानते हैं। खुदा ना खास्ता अगर किसी का एक्सीडेंट हो जाए या कोई मर जाए, तो और उसकी उसकी डेड बॉडी की पहचान ना की जा सकती हो, तो उसके ऊपर, बॉडी के ऊपर जो कपड़े होते हैं, या उसने कोई जो जिस्म पे लिबास जैन तन किया होता है, या कोई घड़ी या कोई ऐसी चीज, उसकी निशानियों से पहचाना जाता है। वालिदैन भी अपनी औलाद की डेड बॉडी को नहीं पहचान सकते, या फिर उसका डीएनए किया जाता है। तो फिर अल्लाह ताला ने यहाँ पर ये क्यों फरमाया, यहाँ पर फरमाया कि ये नबी को और उसकी इस किताब को, नबी को बिल्कुल ऐसे ही पहचानते हैं जिस तरह से ये लोग अपनी औलाद को पहचानते हैं। यानी औलाद को कैसे पहचानते हैं? उनकी निशानियों से, उनके फीचर्स से। तो हम ये भी नबी को ऐसे ही पहचानते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने हर हर चीज को कुरान के अंदर खोल खोल कर एक एक लफ्ज को बयान किया कि आखिरी नबी ऐसे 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 निशानियों के साथ होगा। तो वो निशानियां सारी वो जानते थे। अल्लज़ीना खसिरू अनफुसहुम फला फहुम ला युमिनून, फिर रब कायनात इरशाद फरमाते हैं कि जिन लोगों ने अपनी जानों को खसारे में डाला तो वही ईमान नहीं लाते। ये ईमान लाने वाले नहीं हैं। जिन्होंने अपनी जानों को खसारे में डाला, ये ईमान कभी नहीं लाएंगे। अल्लाह ताला मजीद आगे अब इन्हीं लोगों के बारे में मजीद एलैबोरेट कर रहे हैं। ये जो ईमान लाने वाले नहीं हैं, ये जो ईमान नहीं लाते, ये किस किस्म के लोग हैं? अल्लाह ताला उनके बारे में मजीद एलैबोरेट कर रहे हैं अगली आयत के अंदर, अगले रकू के अंदर। वमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अल्लाहि कज़िबन औ कज़्ज़ब बिआयातिही, ये ईमान क्यों नहीं लाते? अल्लाह ताला इनके बारे में फरमाते हैं ये तो बड़े ही जालिम हैं, जिन्होंने अल्लाह पर झूठ कर लिया। औ कज़्ज़बा बिआयातिही,
या फिर अल्लाह की आयतों को ही झुठला दिया। देखिए, अल्लाह पर झूठ गढ़ लिया कि अल्लाह की औलाद बना ली, और अल्लाह की आयतों को झुठला दिया कि उन्होंने कहा ये तो सच है ही नहीं। नबियों को झुठलाना अल्लाह की बातों को झुठलाना है। आपकी बात को कोई डिनाई करके देखे तो सही, आपके साथ कोई बहतान लगा कर देखे तो सही, फिर आप उसका क्या हाल करेंगे? हमें वो ताकत नहीं हो, हमें वो ताकत नहीं है, उसके बावजूद भी हम अपने पूरे के पूरे गैज़ और गज़ब और गुस्से के साथ बर्जमान हो जाते हैं और कहते हैं कि जी उसमें हिम्मत कैसे हुई हमारे बारे में ऐसी बात कहने की। तो अल्लाह ताला की ज़ात, वो जो कायनात का रब है, उसके ऊपर ये बहतान घड़ लें, झूठ बांध लें, तो क्या अल्लाह ताला उनको माफ कर देगा? सिर्फ इस बात को समझिए, इस बात को सोचिए, इस बात को कि ये अल्लाह को आप बेटा बनाते हैं, अल्लाह के बेटे इन्होंने बना लिए, तो मैं और आप क्या नहीं जानते कि औलाद की पैदाइश किस तरह से होती है? क्या मैं और आप नहीं जानते कि वो किस तरह से इंटीमेशन होती है और औलाद किस तरह से पैदा होती है? ये अल्लाह ताला पर किस किस्म की वाहियात बातें कर रहे हैं, अस्तगफिरुल्लाह। अगर इंसान सिर्फ यही सोचने लग जाए तो इंसान का दिल और जिस्म और रूह कांप उठे कि किस तरह से कह उठते हैं कि हजरत ईसा को अल्लाह का बेटा बना लेते हैं, किस तरह से इन्होंने हजरत उजैर को अल्लाह का बेटा बना लिया। अस्तगफिरुल्लाह। तो अल्लाह तो कहता है कि अल्लाह की तो कोई बीवी नहीं, औलाद कहाँ से हो गई? अल्लाह तो पाक साफ है। क्या ये नफ्स जो है, ये जो सेक्सुअल फीलिंग्स हैं, ये तो इंसान की हैं, जानवरों की हैं। ये तो फरिश्तों में भी ये ख्वाहिश नहीं है। तो वो तो मेरा रब है। अल्लाह अकबर। रब के लिए इतनी बातें घड़ लेना, रब के लिए इतनी बड़ी बातें कह जाना, इतनी बेहयाई की बातें कह जाना, यानी अपनी जात में इंसान के अंदर, जानवर के अंदर और रब के अंदर कोई फर्क नहीं छोड़ा इन्होंने। अगर इंसान इन बातों को सोचना शुरू कर दे तो यकीन कीजिए कि सर सजदों से उठे ही ना, कि मेरे रब तेरी कितनी बड़ी अनायत है कि तूने हमें ईमान अता किया। मेरा रब तेरी कितनी बड़ी अनायत है कि तूने हमारे दिलों में ईमान उतारा। तूने हमें अक्ल और शऊर अता किया। तो हमें अक्ल और शऊर ना अता करता तो यकीनन हम भी उन्हीं भटके हुए लोगों में होते। इन्नहु ला युफ्लिहु ज़ालिमून। अब ये जालिम कैसे फलाह पाएंगे जिन्होंने इतने बड़े बड़े बहतान घर दिए? उनको कैसे अल्लाह ताला माफ करेगा? आपके पास कोई काम वाली, आपके पास मेड हो, कोई आपके एम्प्लॉय हो, वो ऐसे कुछ भी आपके खिलाफ बातें करे, घर ले, सारा कुछ कर ले, तो क्या आप उसको अपनी जॉब पर, उसकी जॉब पर रखेंगे? उसको निकाल के बाहर नहीं फेंक देंगे? हम इतने छोटे से जगह पर भी हम नहीं बर्दाश्त कर पाएंगे, हम उसको निकाल देंगे, उसके मनसब से हटा देंगे, उसको जो पैसे दे रहे हैं उससे महरूम कर देंगे। तो फिर आपको क्या लगता है कि अल्लाह ताला हमें छोड़ देगा? ऐसा नहीं हो सकता। वयौम नहशुरुहुम जमीआ। हमें जरूरत है अपनी औलाद की ऐसी परवरिश करने की जो इस बातों को समझे, सिखाने की। और वो दिन जिस दिन हम सबको इकट्ठा करेंगे, सबके सबको, कोई नहीं बचेगा, अल्लाह ताला सब के सबको इकट्ठा करेगा। नकूलू, हम कहेंगे, लिल्लज़ीना अशरकू, उन सारे लोगों से जो शरीक ठहराते रहे, हम पूछेंगे उनसे जिन्होंने शिरक किया कि तुम्हारे वो शरीक कहाँ हैं आज? कहाँ है वो जो तुम्हारी मदद करने वाले हैं, जिनको तुम अल्लाह के साथ शरीक ठहराते थे? हम पर जब कोई मुश्किल वक्त आता है ना, तो जब बीवियां जो होती हैं वो सिर्फ अपने महके महके की तरफ होती हैं और ससुराल की तरफ कोई तवज्जो नहीं देती हैं। और फिर जब खुदा ना खास्ता, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अगर शोहर पर कोई मुश्किल और मुशक्कत वाला वक्त आ गया, मुश्किल टाइम आ गया, तो फिर क्या कहते हैं ससुराल वाले? सबसे पहली बात क्या कहते हैं? कहते हैं जी अपने ससुराल से जाके मदद लेना। वो वैसे तो हर वक्त ससुराल ससुराल, सास ससुर, देवर, वो जो नन वो वो है, सालियां हैं, साले हैं, उनसे मदद लेना। हमारे पास अब क्या ढूंढने आ रहे हैं? तो अल्लाह ताला भी ऐसे ही ये सारी बातें अपनी रोजमर्रा की जिंदगी से कंपेयर करके देखिए, कंपैरिजन कीजिए कि आज हमारे से जब ऐसा कोई मामला होता है तो हमारे साथ क्या रवैया किया जाता है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह उनसे पूछेगा, आज अपने वो शरीक लेकर आओ ना जिनको तुम अल्लाह के साथ शरीक ठहराते थे। आज तुम्हें वो अल्लाह के गजब से, गैज गैज व गजब से तुम उन शरीकों की वजह से बचा कर देखो।
وہ تمہیں آج بچائیں اللہ سے؟ کون؟ الذین کنتم تزعمون، جن کا تم گمان کیا کرتے تھے، ان کو بلاؤ، لے کر آؤ ان شریکوں کو، کیا وہ حقیقت میں ہیں؟ کیا ان میں اتنی طاقت اور اتنی پاور ہے کہ وہ تمہیں بچا سکیں؟ ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا ولله ربنا ما كنا مشركين، پھر ان کو اس کے سوا کوئی عذر نہ ہوگا، وہ کوئی عذر اس وقت پیش نہیں کر سکیں گے کہ وہ کہیں گے کہ قسم ہے اللہ ہمارا رب، ہمارے رب کی، ہم مشرک نہ تھے۔ اب وہ قسمیں اٹھا کے، قسم بھی کس کی اٹھائیں گے؟ واللہ، اللہ کی قسم، ربنا، ہمارا رب جو ہے، جو اللہ، وہ اس رب کی قسم جو ہمارا رب ہے، ما کننا مشرکین، ہم تو مشرک نہ تھے۔ اب اللہ کی ذات کے سامنے ڈینائی کر رہے ہیں، انکاری ہیں، کیا انکار کر سکتے ہیں؟ اللہ نے تو سب کچھ لکھ رکھا ہے، اللہ نے تو فرشتوں کو اس کام پہ معمور کر رکھا، ڈیوٹی پہ لگایا ہوا ہے، تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کی آگے کوئی جھٹلا نہ سکیں، جھوٹ نہ بول سکیں۔ ثم لم تكن فتنتهم الا ان قالوا والله ربنا ما كنا مشرکین انظر، اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں دیکھو اے نبی آپ دیکھیے، کیف کذبوا، کہ کس طرح سے وہ جھوٹ بولیں گے، کیف کذبوا، دیکھیں اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر اللہ کے سامنے جھوٹ بول رہے ہیں۔ آپ کے سامنے کوئی بچہ غلط کام کرے نا، آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو، آپ کی آنکھوں کے سامنے دیکھا ہو، آپ نے دیکھا ہے آپ کے بچہ وہ غلط کام کر رہا ہے، اور پھر آپ کا بچہ وہ غلط کام کرنے کے بعد آپ کو کہے نہیں جی، میں نے تو ایسا نہیں کیا، تو آپ گواہ ہیں اس بات پر کہ اس نے یہ سب کچھ کیا ہے، تو آپ کو غصہ نہیں آئے گا؟ کیا میں جھوٹ بول رہی ہوں؟ کیا تم مجھے جھٹلا رہے ہو؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انظر اے نبی آپ دیکھیے، کیف کذبوا، یہ کیسے جھوٹ بولیں گے، وہ کیسے جھوٹ بولیں گے، علی انفسہم وضل عنہم ما كانوا یفترون، اور وہ سب ان سے گم ہو جائیں گے جو وہ جھوٹ بنایا کرتے تھے، گم ہو جائیں گے وہ سارے کے سارے شریک، جن کو اللہ کے ساتھ یہ شریک ٹھہراتے رہے کہ یہ ہم ان کو بھی پکاریں، ہم ان کو بھی دیں، ہم ان کی بھی بات سنیں، وہ سارے اپنی جانوں کو بچانے کے چکروں میں ہوں گے اور وہ سارے ان سے گم ہو جائیں گے۔ وَمِنْهُمْ مَن يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ، پھر رب کائنات مزید ارشاد کیا فرماتے ہیں، وَمِنْهُمْ مَن يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ وَجَعَلْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَوْ أَن يَفْقَهُوهُ وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا، پھر رب کائنات مزید ارشاد فرماتے ہیں کہ اور ان میں سے جو کچھ ایسے بھی ہیں جو آپ کی طرف کان لگاتے ہیں حالانکہ ہم نے ان کے دلوں پر پردے ڈال دیے ہیں کہ وہ ان کو سمجھیں، اور ان کی کانوں میں بوجھ رکھ دیا ہے۔ ابن کثیر لکھتے ہیں اس بارے میں کہ بعض لوگ رحمت عالم کی قرت سننے آتے ہیں اور پوری توجہ سے سنتے بھی ہیں، لیکن آپ کے واعظ اور نصیحت سے ان کے پلے کچھ نہیں پڑتا، جیسے خالی ہاتھ آئے تھے ویسے ہی ان محفلوں سے خالی ہاتھ ہی اٹھ کر چلے جاتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر پردے ڈال دیے ہیں، قرآن مجید ان کے دلوں پر اترتا ہی نہیں، وہ بہرے ہیں اور ان کے لیے سننا مفید ثابت نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اور ان لوگوں کی مثال جنہوں نے کفر کیا، اس شخص کی مثال جیسی ہے جو ان جانوروں کو پکارتا ہے، جو پکار اور آواز کی کچھ نہیں کے آواز کے سوا کچھ نہیں سنتے، وہ بہرے ہیں، گونگے ہیں، اندھے ہیں، سو وہ نہیں سمجھتے۔ اگر آج آپ اس محفل سے اٹھ کر جائیں، آپ کا دل نہ ہلے، آپ کا دل اللہ کی طرف راغب نہ ہو، آپ کے دل کو کچھ سمجھ نہ آئے، آپ کا ذہن سمجھ نہ سکے ان باتوں کو، اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو، تو پھر سمجھ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے دلوں کے اوپر پردہ ڈال دیا، اللہ نے ہمارے کانوں پر بوجھ ڈال دیا۔ دلوں پر پردہ کیوں ڈال دیا؟ کیونکہ ہدایت دل میں اترتی ہے، دل میں اللہ کی بات اتر ہی نہیں سکی۔ ہمیں اگر کوئی کہتا ہے نا کہ فار ایگزامپل آپ کی اولاد آپ کو اپنی محبت کا اظہار کرتی ہے، آپ کا شوہر آپ سے محبت کا اظہار کرتا ہے، آپ کے دل میں بات اترتی ہے کہ آپ اس کی محبت کو محسوس کر پا رہے ہوتے ہیں۔ تو اگر وہ بات آپ کے دل پر نہیں اتری، اللہ کی بات ہمارے دل پر نہیں اتری، ہمارا عمل بدلا نہیں، ہماری زبان کے الفاظ نہیں بدلے، تو سوچ لیجئے اس بات کو کہ اللہ نے ہمارے دل کے اوپر ایک ایسا
بھاری پردہ ڈال دیا، ایسا اس نے ہمارے دل کو سیاہ کر دیا کہ اس کے اندر ہدایت کی بات اتری ہی نہیں۔ ہم بیٹھے ہوئے محفل میں سن رہے ہیں، لیکن کانوں میں ایسا بوجھ ہے کہ ہماری توجہ اس طرف ہے ہی نہیں، ہم کنسنٹریٹ نہیں کر پائے، تو ہمارے دل میں، ہمارے کانوں میں وہ ہدایت کی بات اتری ہی نہیں۔ ہم بھی انہی لوگوں میں شامل ہیں۔ وَإِن يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَآيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا، پھر مزید رب کائنات ارشاد فرماتے ہیں، اور اگر وہ تمام نشانیاں دیکھ لیں تو بھی وہ اس پر ایمان نہیں لائیں گے۔ اس سے مراد نشانی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صداقت پر دلالت کرتی ہے۔ ہم اللہ تعالی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کیسے یقین کر سکتے ہیں جب تک کہ آپ اور میں اس قرآن کے ترجمے کو نہ سمجھیں، ہم اس قرآن کے الفاظ کو گہرائیت سے نہ سوچیں، اس وقت تک ہدایت ہمارے دلوں میں ہرگز نہیں اترے گی۔ مجھے امید ہے یقیناً اس دفعہ آپ لوگوں نے شاید اتنی مرتبہ قرآن کو مکمل نہ پڑھا ہو جتنی مرتبہ پچھلے سالوں میں آپ 3 3 4 4 5 5 مرتبہ قرآن پڑھتے رہے، کیونکہ اس سے پہلے غور اور فکر نہیں کیا، تفکر نہیں کیا، اللہ تعالیٰ کے اس کلام پر ہم نے جائزہ نہیں لیا، اللہ کی آیتوں پر ہم نے بیٹھ کر کتنی کتنی دیر سوچا نہیں، سمجھا نہیں۔ اصل بات تدبر حاصل کرنا ہے، قرآن کی آیتوں کو سمجھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کو جو نازل کیا ہمارے لیے کیوں نازل کیا، یہ صرف پڑھنے کے لیے نہیں ہے۔ کیا اس دفعہ قرآن کو پڑھ کر ہماری آنکھیں اشکبار نہیں ہوئی کہ ہم نے اپنی زندگی کو کس جہالت میں گزار دیا، ہم نے کتنے ہی لمحے ضائع کر دیے، کس طرح اللہ کے پاس جائیں گے، کیا سوچ کر جائیں گے کہ رب کائنات ہم نے وقت کہاں گزار دیا، کتنے زندگی کے لمحے ہم نے ضائع کر دیے، ہم نے کتنی خدمتیں لوگوں کی اپنی جان بھی گوا دی، اپنی صحت بھی گوا دی، اپنا سب کچھ گوا دیا اور حاصل کچھ نہ ہوا۔ دنیا کی رنگینیوں میں ایسے گر گئے، کسی کی شادی ہو جائے، پتہ لگ جائے شادی ہے تو مہینوں تک ہماری شاپنگز اور ہماری تیاری ہی ختم نہیں ہوتی۔ اور رمضان کے لیے پہلی تیاری کیا ہوتی ہے؟ بس یہ کل روزہ ہے، کھانے پکا لیں، فریزر کر لیں، سب کچھ کر لیں۔ دلوں کو پاک نہیں کیا جاتا، اپنے عمل کو بہتر کرنے کے لیے کچھ نہیں کیا جاتا، رمضان کے لیے ہماری تیاری کچھ نہیں ہوتی۔ وہ جو ایک اتنا بڑا مہینہ، شادی کا ایک دن کا فنکشن اور رمضان کا تو پورا مہینہ ہے، اس مہینے کے لیے کیا تیاری کر کے ہم رمضان میں شامل ہوتے ہیں؟ کیا آپ صرف سوچئے کہ ہمیں کتنی محنت کی ضرورت ہے، ہمیں کس قدر محنت کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم لوگوں کو اس قرآن کی طرف بلائیں، کتنی محنت کی ضرورت ہے، نہیں آتے۔ حتی اذا جاؤک یجادلونک یقول الذین کفروا، پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں مزید، ان هذا الا اساطیر الاولین، مزید میرے رب ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں جن لوگوں نے کفر کیا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حتیٰ کہ جب وہ آپ کے پاس آتے ہیں تو وہ آپ سے جھگڑا کرتے ہیں، یعنی جب کافر آپ کے پاس آتے ہیں تو جھگڑنے لگتے ہیں اور کہ حق کو باطل سے مقابلہ کرنے لگتے ہیں، حق کی باتوں کو باطل سے ملانے لگتے ہیں۔ آپ کسی کو کہہ کے دیکھیے نا، یہ صرف کافروں کی بات نہیں ہے، آپ کسی کو قرآن کی بات بتا کر دیکھیے جس نے شاید ساری زندگی قرآن کے ایک لفظ کو بھی نہ پڑھا ہو، جس نے شاید قرآن کے لیے، اس قرآن کے الفاظ کے لیے ایک لمحے کے لیے بھی تدبر حاصل نہ کیا ہو، وہ کیا کرے گا؟ پوری کی پوری جہالت کے ساتھ بیٹھ کر آپ کے ساتھ بحث و مباحثہ کر کے آپ کو غلط ثابت کرنے کی پوری کوشش میں وہ ہوگا۔ یہ صرف کافروں کے لیے نہیں کہا گیا، ہم بھی ان سے کم نہیں ہیں، وہ جھگڑنے لگتے ہیں اپنے آپ کو صحیح ثابت کرنے کے لیے۔ پھر رب کائنات ارشاد فرماتے ہیں کہ جنہوں نے کفر کیا، اور وہ بات کیا کہتے ہیں کہ یہ تو پہلوں کی کہانیاں ہیں، یہ تو صرف اور صرف کہانیاں ہیں، ہم نے تو ایسی کوئی بات سنی ہی نہیں تھی، ہمارے عمل ان کافروں سے کم نہیں ہے۔ ہم میں اور ان کافروں میں کیسے فرق ہو سکتا ہے جنہوں نے قرآن کو سمجھا نہیں، جنہوں نے قرآن کو پڑھا نہیں؟ ہم میں اور کافروں میں فرق ایک نماز
کرتی ہے، اور دوسرا اس قرآن کا علم کرتا ہے۔ جس کے پاس قرآن کا علم نہیں اس کا کیا ایمان ہے؟ آپ مجھے بتائیے، آپ مجھے بتائیے کہ اس کا کیا ایمان ہے جس کے پاس قرآن کا علم نہیں؟ وہ کیسا مسلمان ہوگا جس کو پتہ ہی نہیں کہ ہمارا دین کیا ہے، جس کو پتہ ہی نہیں ہم نے کیا فالو کرنا ہے، جس کو پتہ ہی نہیں عقیدہ کیا ہے، جس کو پتہ ہی نہیں کہ اللہ کا وجود کیا ہے، جس کو پتہ ہی نہیں کہ اللہ کی باتیں کیا ہیں۔ آپ مائیں ہیں نا، آپ کہیں کہ آپ کو نہیں پتا کہ آپ کے بچے کو کیا پسند ہے، آپ کو نہیں پتا کہ آپ کا بچہ سوتا کس وقت ہے، آپ کے بچے کے لائکس کیا ہیں، ڈس لائکس کیا ہیں، آپ کو بچے کی صحت کا نہیں معلوم، اس کی طبیعت کا نہیں معلوم، بیمار ہے آپ کو نہیں پتا بیمار ہے، آپ کے بچے کو بخار ہے آپ کو نہیں پتا بخار ہے۔ پہلا جواب آپ کو کیا ملے گا؟ کوئی مجھے بتائے نا کیا ملے گا آپ کو؟ کوئی کیا کہے گا آپ کو؟ ہم؟ آپ کو یہ نہیں معلوم آپ کے شوہر کو کیا پسند ہے کیا نہیں پسند، آپ کو اپنے شوہر کے مزاج کا نہیں معلوم، کب وہ غصے میں آتے ہیں، کب وہ خوش ہوتے ہیں، کب وہ ناراض ہوتے ہیں، آپ کو کیا جواب ملے گا؟ کوئی کیا کہے گا آپ کو؟ یہ کیسی ماں ہے، یہ کیسی بیوی ہے، یہ تو اپنی عیاشیوں میں ہی مگن ہے، اس کو تو پتہ ہی کچھ نہیں۔ ہم؟ تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ پھر اللہ تعالیٰ کو ہم کیسے سجدہ کرتے ہیں، جس کو جانا ہی نہیں، جس کو پہچانا ہی نہیں، جس کا وجود کا پتہ ہی کچھ نہیں، اللہ کے مزاج کا پتہ ہی کچھ نہیں، اللہ کی باتوں کا پتہ ہی کچھ نہیں، اللہ کی بات کبھی سنی ہی نہیں، اور اللہ کے کلام کو پڑھتے رہے پڑھتے رہے پڑھتے رہے، سمجھا ہی کچھ نہیں۔ ہاں، ہم اللہ تعالیٰ کے کلام کو پڑھ رہے ہیں، قرآن پڑھ رہے ہیں۔ آپ اپنے بچے کے سامنے بیٹھ کے دیکھیں نا، آپ کا بچہ آپ کو بولے جا رہا ہے بولے جا رہا ہے، اپنے شوہر کے سامنے ایسے بیٹھ کر دیکھیے نا، وہ آپ کو بولے جا رہا ہے بولے جا رہا ہے، آپ اس کی بات سن رہے ہیں سن رہے ہیں سن رہے ہیں، اور سمجھ کچھ نہیں آ رہا میرا شوہر کیا بول رہا ہے، اٹھا کے کھینچ کے تھپڑ منہ پہ دینے ہیں ہم، تمہیں سمجھ نہیں آ رہی میں کیا بول رہا ہوں؟ آپ اللہ کی بات کو قرآن کو پڑھ رہے ہیں، آپ سمجھ ہی نہیں آ رہا اللہ کیا بول رہا ہے؟ تو سوچئے کہ ہم کس قسم کے مسلمان ہیں، کہاں زندگیاں گزار دی، کہاں وقت گوا دیے۔ یہ وہ عقیدہ ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس سورہ نام کے اندر بار بار بیان کیا، وَهُمْ يَنْهَوْنَ عَنْهُ وَيَنْأَوْنَ عَنْهُ وَإِنْ يُهْلِكُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ۔ اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں کہ اور وہ اس سے لوگوں کو روکتے ہیں اور خود بھی اس سے دور رہتے ہیں، نہ خود ایمان کی طرف آتے نہ خود دین کی طرف آتے، دوسروں کو بھی کتنا جانا جی، پتہ نہیں کون سا جادو کر دیں گے، پتہ نہیں کو کیا پٹیاں پڑھا کے تمہیں اصل بات سے ہی پھیر دیں گے۔ تم نے ختم نہیں کرائے، بندہ مر گیا تو تم نے ختم نہیں کرائے، تم نے قرآن نہیں پڑھوائے، تم نے یاسینیں نہیں پڑھائی، تم نے سورہ رحمان کے ختم نہیں کروائے، کلمے نہیں پڑھوائے، تو تم تو پتہ نہیں کون سے ایمان پہ چل پڑی۔ ان محفلوں میں نہ جانا، خود بھی نہیں جائیں گے بدبختی میں، دوسروں کو بھی روکیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایک تو خود نہیں جاتے پھر دوسروں کو بھی روکتے ہیں۔ کیا ان میں سے کوئی ایک بات بھی ایسی ہے جو ہم پر فتنہ آتی ہو؟ وَإِن يُهْلِكُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور وہ اپنی جانوں کے سوا اور وہ کسی کو ہلاک نہیں کر رہے، اور ان کو شعور ہی نہیں ہے کہ وہ اپنے آپ کو ہلاک کیے جا رہے ہیں۔ میں تو یہ سوچتی ہوں کہ اے رب تیرا کتنا شکر ہے کہ تو نے ہمیں قرآن سے جوڑا، تو نہ جوڑتا تو ہم کیا کرتے؟ ہم گنتی کے لوگ، آپ نے دیکھا کہ گنتی کے لوگ ہیں، وہ دورہ قرآن کے اندر 900 لوگ شامل ہوئے، 900 لوگ۔ آپ سوچیں، اٹس اے بگ نمبر، 900 لوگ کسی ادارے کے اندر، آپ سوچئے کہ 900 لوگ کسی کالج یونیورسٹی کے اندر میکسیمم اتنے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں 600 700، اس سے زیادہ نہیں ہوتے، اتنے لوگ شامل ہو گئے، اور دورہ قرآن کو اللہ کے کلام کو سننے کے لیے کتنے اکٹھے ہوئے؟ 20 30 40۔ آپ اپنے آپ کو وہ خوش نصیب لوگوں میں شمار کیجئے، سوچئے زندگی کی کوئی ایسی نیکی کہ جس کے لیے میرے رب نے ہمیں یہاں پر اکٹھا کیا اپنے کلام کو سننے سمجھنے کے لیے، نہ کرتا تو ہم کیا کرتے؟ وَلَوْ تَرَى إِذَا وُقِفُوا عَلَى النَّارِ فَقَالُوا يَا لَيْتَنَا نُرَدُّ وَلَا نُكَذِّبَ بِآيَاتِ رَبِّنَا وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ۔ پھر اب اس آیت کے بارے میں، یہ جو ابھی ہم نے پڑھی،
वहुम यनहाउना, इसका शान नज़ूल में बताना रह गया कि ये आयत अबू तालिब के बारे में नाजिल हुई है। वो मुशरिकीन को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईज़ा पहुंचाने से रोकते थे और खुद आपके दीन को कबूल नहीं करते थे। ये जो भी पिछली आयत वहुम यनहाउना है, तो ये हजरत ये अबू तालिब के बारे में नाजिल हुई। और इब्ने अबी हातिम ने सईद बिन अबी हलाल से रवायत किया है कि ये आयत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाओं के बारे में नाजिल हुई है। वो तादाद में 10 थे। एलानिया तौर पर तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद में लोगों पर भारी थे, मगर खुफिया तौर पर तमाम लोगों से ज्यादा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज्यादा सख्त थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 10 चचा थे। आपको पता है अबू लहब भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा था? जानते हैं आप लोग? कौन कौन जानता है अबू लहब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा था? तो उसकी सख्ती देखिए कितनी ज्यादा थी अबू लहब की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। और ये कौन जानता है कि अबू जहल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा था? कौन कहता है कि अबू जहल भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा था? अबू जहल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा नहीं था। ठीक है? तो ये जो हम पढ़ते रहे अपनी किताबों के अंदर, ये हमेशा हम गलत ही पढ़ते रहे कि अबू जहल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा था। वो चचा नहीं था। ठीक है? उसका तो कबीला ही अलग था अबू जहल का। आप लोग आज सर्च कीजिएगा, आपको पता चलेगा कि अबू जहल का कबीला ही अलग था। वो तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कबीले से भी नहीं था। ठीक है? चलिए आगे चलते हैं। अल्लाह ताला अगली आयत में इरशाद फरमाते हैं कि वलौ तरा इज़ा वुक़िफ़ू, और काश आप देखेंगे जब उन्हें आग में खड़ा किया जाएगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं काश कि आप देखें। हम अपनी औलाद को कहते हैं ना कि काश कि तुम्हें पता चल जाए कि हम बच्चों को पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, दीन सिखाने की कोशिश कर रहे हैं। हम कहते हैं का हमने जिस नजर से देखा दुनिया को, जिंदगी को, हम जो अपने वक्त बीत कर बिता कर आए हैं, वो हमारी औलाद नहीं जानती। हम वो सारे एक्सपीरियंसेस से अपने बच्चों को बचाना चाहते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि काश वलो तरा इज़ा वुक़िफ़ू अलन नारी, काश कि आप देखें कि जब उन्हें आग पर खड़ा किया जाएगा तो कहेंगे फ़क़ालू या लैतना नुरद्दु वला नुकज़्ज़िब बिआयाति व रब्बिना व नकूना मिनल मुमिनीन। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने काफिरों को उस वक्त के हाल का जिक्र फरमाया है जब उन्हें क़यामत के दिन जहन्नुम के सामने खड़ा किया जाएगा। जब वो उसकी जंजीरों और बेड़ियों को देख लेंगे और उसकी होलनाकियां अपनी आंखों से मुशाहिदा कर लेंगे, तो बेसाख्ता पुकार उठेंगे। बेसाख्ता पुकार उठेंगे। वो क्या कहेंगे? या लैतना, ए काश कि हम वापस भेज दिए जाएं। ए काश के रब हम वापस भेज दिए जाएं, उस दुनिया के अंदर वापस भेज दिए जाएं। हमें थोड़ा सा मौका मिल जाए, हमें थोड़ा सा वक्त मिल जाए और हम अपने रब की आयत को ना झुठलाएं और हम ईमान लाने वालों में से हो जाएं। उस वक्त उनके होश उड़ जाएंगे और वो तमन्ना करेंगे कि उन्हें फिर दुनिया में भेज दिया जाए ताकि वो फिर से एक दफा नेक अमल कर लें। आज तो आपके पास वक्त मौजूद है। आज तो अल्लाह ने आपको टाइम दिया हुआ है। फिर क्यों नहीं इस वक्त को गनीमत जानते और क्यों नहीं अल्लाह से जुड़ जाते? लेकिन इनकार करने वाले दोजख के घड़े पर खड़े होंगे और खड़े होकर ये हसरतें करेंगे कि हम वापस चले जाएं और वला नुकज़्ज़िब भी आयाती, फिर हम अल्लाह की आयतों को नहीं छुटलाएंगे। पूरे गौर से, तफक्कुर से, तदब्बुर से बैठ के सुनेंगे, सीखेंगे। रब्बिना व नकूना मिनल मुमिनीन, ना झुटलाएंगे और हम ईमान लाने वालों में से हो जाएंगे। बल अब ईमान लाना ये नहीं है कि बस कलमा पढ़ लिया, नहीं, अपने अमल को पूरा का पूरा अपने रब के मुताबिक ढाल लेना, अल्लाह के सुपुर्द कर देना। आप बीवी बनती हैं तो आप बीवी बन के क्या करती हैं? अपनी मर्जी चलाती हैं घरों में, अपनी मर्जी का घर चलाती हैं, अपनी मर्जी से सारा कुछ करती हैं? नहीं, हम अपने शोहर के मुताबिक अपने आप को ढालते हैं, बदलते हैं, तब्दीलियां लाते हैं। हमें पता है कि हस्बैंड नाराज हो जाएंगे, कितनी फिक्र है ना। फिर वो बेटों की शादियां करते हैं तो अपने आप को बेटे के मिजाज के मुताबिक ढालते हैं, फिर बहुओं के मिजाज के मुताबिक ढालती हैं। हम ये सब कुछ कर रहे हैं, हम अपने आप को ढाल रहे हैं। हम दूसरों के मुताबिक अपने आप को करने की कोशिश कर रहे हैं और अपने रब के मुताबिक ही नहीं ढाल रहे जिसके पास लौट के जाना है। अकेले अकेले जाएंगे, कोई साथ नहीं होगा। बल बदा लहुम मा कानू युख्फून मिन कब्ल, अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं बल्कि उन उन पर वो चीज वाजे हो चुकी जो वो उससे पहले छुपाया करते थे। और अगर वो वापस भेज दिए जाएं दुनिया में तो यकीनन दोबारा वही करेंगे जिससे उनको मना किया गया था, और बिलाशुबा वो यकीनन झूठे हैं। व इन्नहुम लकाज़िबून, ये तो झूठे हैं, मक्कार हैं, बार बार झुटलाने वाले झूठे हैं।
مطلب پکا لگ گیا، کاذب ہے. وقالوا ان هي الا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. اور انہوں نے کہا کہ زندگی تو بس ہماری دنیا کی زندگی ہے، اور ہم ہرگز اٹھائے جانے والے نہیں ہیں. اچھا، ہم خواتین جب کسی شادی بیاہ پر جاتی ہیں نا، تو ہم شادی بیاہ پر ساری کی ساری اپنی کاسمیٹکس، مہنگا ترین جوڑا، سارا کچھ لگا دینا. ہم دنیا کی ساری رنگینیوں کو ہم دنیا کو دکھانا چاہتے نہیں ہم کتنے اپ ٹو ڈیٹ ہیں، اپنے فیشنز کے حساب سے بھی، اپنے مال کے حساب سے بھی مہنگا ترین جوڑا پہننا. کیا یہ صرف دنیا کی ہی زندگی ہے؟ میں یہ نہیں کہہ رہی یہ سب کچھ چھوڑ دیں، میں قطعاً یہ نہیں کہہ رہی، میں واللہ یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ سب کچھ یہ چھوڑ دیں. لیکن یہ ساری کی ساری نیکیاں کی، محنتیں کی، مشقتیں کی، خود کو جگایا، خود کو مشقت میں ڈالا، پوری پوری رات بیٹھ کے عبادتیں کی، قرآن کو پڑھا، رو رو کے گڑ گڑا گڑ گڑا کر اپنے گناہوں کی معافی مانگی، اور پھر ایک ہی دن ہم جاتے ہیں اور شادی میں جا کر سارا کچھ اپنا گوا کر، اپنی ساری محنتیں گوا کر خالی ہاتھ واپس لوٹ کر آتے ہیں. اب سوچئے اس بات کو کہ سارا کچھ گوا کر آپ واپس خالی ہاتھ لوٹ کر آ رہے ہیں. آپ نے فیل کیا کہ آپ لوگ جب شادیوں سے واپس آتے ہیں کہ کیا آپ لوگ بہت حشاش بشاش اور بہت خوش و خرم واپس آتے ہیں کیا؟ ہم؟ آپ لوگوں کا جسم اور آپ کا ذہن بوجھل نہیں ہوتا؟ ایک تنگی سی محسوس نہیں ہوتی کہ جیسے دل کسی چیز کے اندر آم، جیسے پھنس گیا ہو کہیں پر؟ کیونکہ اتنا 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 بوجھ اپنے گناہوں کا اپنے اوپر ایک ہی لمحے میں لاد کر لے آتے ہیں ہم لوگ. اب ہمیں وہ پتہ نہیں لگ رہا ہوتا، اور وہ غم اور وہ تکلیف وہ ان انٹینشنلی جو ہمارے اندر بڑھ رہی ہوتی ہے، وہ اس کا اثر کئی دنوں تک رہتا ہے. تو اس باتوں کو سوچئے سمجھئے، پلیز اپنے اعمال کو ضائع مت کیجیے. بڑی مشقت سے ہم یہ کماتے ہیں، بڑی مشقت سے ہم ان کو اکٹھا کر رہے ہیں، بڑی محنت کرتے ہیں ہم ان اعمال کو. ہم اپنے بچوں کو بھی اگنور کیا، تھکاوٹ بھی نہ دیکھی، اپنی نیند بھی نہ دیکھی، اپنا آرام بھی نہ دیکھا. ہم سارا کچھ کر کے ان کو اکٹھا کرتے ہیں. تو خدا را اپنی ان محنتوں کو ضائع مت کیجیے، خدا را اپنے آپ پر رحم کیجیے. اپنی جان کے ساتھ مخلص ہو جائیے، اپنے ساتھ مخلص ہو جائیے، اپنے جسم کے ساتھ مخلص ہو جائیے. سب سے زیادہ اس جسم کا حق ہے خود پر، نہ اس کو آگ کے اندر دھکیلیے. وَلَوْ تَرَى إِذَا وُقِفُوا عَلَى رَبِّهِمْ. پھر رب کائنات مزید ارشاد فرماتے ہیں کہ اور کاش آپ دیکھیں جب انہیں اپنے رب کے سامنے کھڑا کیا جائے گا. اب دیکھیں، سوچئے اس بات کو، اپنی آنکھیں بند کر کے یہ سوچئے میدان محشر ہے، اپنے رب کے سامنے اس کی بارگاہ میں کھڑے ہیں. اللہ فرماتے ہیں کہ اور کاش کہ آپ دیکھیں کہ جب ان کو اپنے رب کے سامنے کھڑا کیا جائے گا، قال الیس ھذا بالحق. اور اللہ پوچھے گا کیا یہ حقیقت نہیں ہے، کیا یہ حق اور سچ نہیں ہے؟ قالو، وہ کہیں گے بلا، کیوں نہیں. وہ ربنا، اور ہمارا رب، ہمارے رب کی قسم ہے یہ سب سچ ہے، یہ تو کوئی آج ہمیں بچانے والا ہے ہی نہیں، اب ہم کیا کریں. اللہ تعالیٰ فرمائے گا قال فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون. اللہ فرمائے گا بس اب چکھو عذاب کا مزہ. یہ چکھنے کا کہا گیا ہے. لذت ہوتی ہے نا، لذت، جو لذت ہوتی ہے نا، لذت زبان سے ذائقے سے لی جاتی ہے. مزہ چکھنا، مزہ جو ہوتا ہے نا، وہ لذت ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ تنزیہ کہا کہ اب عذاب کا مزہ چکھو. جو تم انکار کرتے رہے، انکار کرتے رہے، اپنی مرضی پہ زندگی چلاتے رہے، اپنی مرضی پر زندگی گزارتے رہے، اب اس کا مزہ چکھو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب کائنات ہم سب کی مغفرت فرمائے، ہمارے کبیرہ اور صغیرہ گناہوں کو معاف فرما دے. اللہ تعالیٰ ہمارے پر اپنی رحمت فرمائے. اللہ تعالیٰ فلسطین والوں پر رحم فرمائے. اللہ ہماری آنے والی نسلوں پر رحم فرمائے، ہماری اولاد پر رحم فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری اولادوں کو تابعدار بنائے، اللہ کا فرما بردار اور ہمارا فرما بردار بنائے. رب کائنات ہماری کبیرہ اور صغیرہ گناہوں کو معاف فرمائے. ہم بڑے خطا کار ہیں، بڑے گناہ گار ہیں. یا اللہ تو ہم سے درگزر کرنا، ہماری عبادتوں کو، ہمارے روزوں کو، ہمارے قیام کو، ہمارے سجود کو قبول فرما دے.
ہماری نیتوں کو مخلص کر لے، خالص کر لے۔ یا اللہ تو ہم پر تو نے رحم نہ کیا تو ہم کہاں جائیں گے؟ ہم تو خالی ہاتھ ہیں، ہم تو خالی ہاتھ ہیں، تو ہمیں خالی ہاتھ نہ لوٹانا، ہمیں رسوا نہ کرنا۔ آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، صلى الله تعالى على خيره خلقه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين، ورب ارحمهما كما ربياني صغيرا، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔